السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد عظمت رضا رضوی نظامی استاد جامعۃ الرضا فاطمۃ الزہرا اون سورت گجرات درجۂ ثانیہ کی متعلمہ سے مخاطب پنج گنج کا درس دینے جا رہا ہوں. امید کرتا ہوں آپ روزانہ کی طرح اس سبق کو بھی بغور سماعت کریں گے اور یاد کریں گے انشاءاللہ. اللہ پاک سب کو علم نافع عطا فرمائے, اعلیٰ ترین کا ذہن عطا فرمائے, قوت حافظہ میں اضافہ فرمائے. آپ محترمات اور عزیزات کے صدقے یہ سب نعمتیں مجھ حقیر کو بھی عطا فرمائے. کہیے آمین ثم آمین. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی. اللہم رب یسر ولا تعسر وتمن بالخیر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نفی تاکید بلند در فعل مستقبل معروف. لن یخاف لن یخاف لن یخاف لن تخاف لن تخاف لن یخفنا لن تخاف لن تخاف لن تخاف لن تخافی لن تخاف لن تخفنا لن خاف لن نخاف. لن کا لفظی معنی بھی عمل کیا ہے؟ اس سے پہلے القول مصدر کے سے آپ نے گردان سماعت کری, پھر البیع مصدر سے بھی آپ نے گردان سماعت کری, اور دونوں جگہ میں نے یہ سب کچھ بتا دیا ہے. اب یہاں بتانے کی ضرورت نہیں, امید کرتا ہوں آپ سب کو یاد ہے. اب ترجمہ کیا ہوگا؟ آپ جانتے ہیں کہ لن مضارع کو مستقبل منفی کے معنی میں خاص کر دیتا ہے. تو لن یخاف ہرگز نہیں ڈرے گا, ہرگز نہیں ڈرے گا. وہ ایک مرد زمانہ آئندہ میں صیغہ واحد مذکر غائب بحث نفی تاکید بلند در فعل مستقبل معروف. اسی طرح آپ پورے گردان کا ترجمہ کر لیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. تعلیل کیا ہوگی؟ جو تعلیل آپ نے اس بات فعل مضارع معروف کی کری یخاف یخافانے میں, وہی تعلیل لن یخافا میں بالکل وہی تعلیم. ٹھیک ہے. چلیے اسی طرح نفی تاکید بلند فعل مستقبل مجھول. لن یخافا لن یخافا لن یخاف لن تخافا لن تخافا لن یخفنا پوری گردان. ترجمہ ہرگز نہیں ڈرا جائے گا, ہرگز نہیں ڈرا جائے گا. وہ ایک مرد زمانہ آئندہ میں صیغہ واحد مذکر غائب بحث نفی تاکید بلند اور فعل مستقبل مجھول. تعلیل کیا ہوگی؟ لن یخافا کی جو تعلیل آپ نے اس بات فعل مضارع مجھول کی یخاف و یخافانے میں, وہی تعلیل لن یخافا میں. ٹھیک ہے. اسی سے اس کو یاد کر لیجیے گا. نفی تاکید بلند در فعل مستقبل مجھول. اچھا یہ ہو گیا. نفی جہد بلم در فعل مستقبل معروف. لم یخف لم یخافا لم یخاف لم تخف لم تخافا لم یخفنا لم تخف لم تخافا لم تخاف لم تخافی لم تخافا لم تخفنا لم اخف لم نخف. جو تعلیل آپ نے مضارع معروف کی وہی یہاں بھی ہے. یہاں اتنا ہے کہ الف موجود نہیں ہے, تو الف یا اجتماع ساکنین کی وجہ سے گر گیا ہے. یعنی لم یخف اصل میں لم یخ کیا تھا؟ وف تھا. لم یخف اصل میں کیا تھا؟ لم یخ وف ہے نا. پھر کیا ہو گیا؟ واو متحرک اس کا ماقبل حرف صحیح ساکن, واو کی حرکت نقل کر کے ماقبل کو دیا. اب قاعدہ پایا گیا واو اصل میں متحرک تھا, اس کا ماقبل مفتو ہوا, واو کو الف سے بدل دیا, اجتماع ساکنین ہوا, الف اور فا کے درمیان الف کو گرا دیا, لم یخف ہو گیا. یعنی یہاں جہاں پہ الف موجود نہیں ہے وہاں اجتماع ساکنین کی وجہ سے گر گیا ہے. اب لم یخافا تثنیہ میں الف موجود ہے تو وہاں صرف واو کو الف سے بدل کر کے چھوڑ دیں گے. ٹھیک ہے. امید کرتا ہوں آپ چونکہ دو دو گردان پیچھے پڑ چکے ہیں القول مصدر سے بھی البیع مصدر سے بھی, اس لیے یہاں آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے, انشاءاللہ یاد کر لیں گے. اس کے باوجود اگر آپ کو نہ ہو تو رابطہ کیجئے گا, آپ کمنٹ کیجئے گا, انشاءاللہ بتانے کی کوشش کروں گا.
لام نفی جہت بلام در فعل مستقبل مجهول لام یخف جی لام یخف کا ترجمہ بتانا نہیں بتایا لام یخف نہیں ڈرا ماضی منفی کے معنی میں کر دیتا ہے ٹھیک ہے نا اب لم یخف نہیں ڈرا گیا ٹھیک ہے لم یخف جو آپ نے یخاف مضارع مجهول میں تعلیل کی وہی تعلیل یہاں ہاں اتنا ہے کہ یہاں الف موجود نہیں ہے تو الف اور فا کے درمیان اجتماع ساکنین ہونے کی وجہ سے الف گر گیا ہے لام تاکید بانو نے ثقیلا در فعل مستقبل معروف لیخافن لیخافان لیخافن لتخافن گردان یاد کر لیجئے گا ٹھیک ہے نا ترجمہ کیا کریں گے لیخافن ضرور ضرور ڈرے گا ضرور ضرور ڈرے گا وہ ایک مرد اسی طرح پورے کا ترجمہ کیجئے گا ٹھیک ہے لام تاکید بانو ثقیلا در فعل مستقبل مجهول لیخافن لیخافان لیخافن ضرور ضرور ڈرا جائے گا وہ ایک مرد ٹھیک ہے زمانہ آئندہ میں صیغہ واحد مذکر غائب بحث لام تاکید بانو ثقیلا در فعل مستقبل مجهول جو تعلیل فعل مضارع مجهول میں آپ نے کیا یخافو میں وہی تعلیل یہاں لیخافن اصل میں لیخ و فن تھا واو کو الف سے بدل دیا ہے بس ٹھیک ہے لام تاکید بانو نے خفیفہ در فعل مستقبل معروف لیخافن لیخافن لتخافن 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 لأخافن لنخافن لا يخافن ضرور ضرور ڈرے گا وہ ایک مرد اس میں آپ جانتے ہیں کہ تثنیہ کا صیغہ جمع مؤنث غائب اور حاضر کا صیغہ نہیں آتا ہے جہاں بھی الف ہوتا ہے اس میں نون خفیفہ کا صیغہ نہیں آتا ہے ٹھیک ہے لا يخافن تعلیل آپ فعل مضارع معروف کی طرح کریں گے لا يخافن اصل میں لا يخوفن تھا واو متحرک ماں قبل حرف صحیح ساکن واو کی حرکت نقل کر کے ماں قبل کو دیا قاعدہ پایا گیا واو اصل میں متحرک تھا اس کا ماں قبل مفتو ہوا واو کو الف سے بدل دیا لا يخافن ہو گیا ٹھیک ہے نا کر لیں گے انشاءاللہ آپ ہوشیار بھی ہیں لام تاکید بانو نے خفیفہ در فعل مستقبل مجهول لیخافن لیخافن لتخافن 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 لأخافن لنخافن لیخافن ضرور ضرور ڈرا جائے گا وہ ایک مرد لیخافن ضرور ضرور ڈرائے جائیں گے وہ سب مرد ٹھیک ہے پورے کا ترجمہ یاد کر لیجئے گا اور تعلیل جو آپ نے اس بات فعل مضارع مجهول کی تعلیل کی وہی تعلیل یہاں ہوگی کیونکہ میں نے آپ کو شروع ہی میں بتا دیا تھا کہ اس بات فعل مضارع معروف اور اس بات فعل مضارع مجهول کی گردان اور تعلیل اچھے سے یاد کر لیجئے یہی تعلیل آگے بھی آئے گی ہے نا نہیں بولا ہوتا تب اسی لیے تو ہر سبق دھیان سے محنت سے پڑھنا چاہیے کہ یہی سبق پھر آگے آ جاتے ہیں ٹھیک ہے تو اس سے پہلے والا سبق اگر آپ نے یاد کیا ہے تو آج کے سبق میں دقت نہیں کیا ہے تو پریشانی ہے لہذا اس سے پہلے والا سبق آپ یاد کر لیجئے گا یہ آپ کے لیے آسان ہو جائے گا اللہ پاک آسان فرمائے چلیے آج کا سبق یہیں تک دعائے خیر میں یاد اللہ حافظ خدا حافظ